हेलो डियर एस्पिरेंट्स, इस वीडियो में हम सीटेट उर्दू लैंग्वेज के पेपर के लिए उर्दू पेडागोजी से कुछ इम्पॉर्टेंट टर्म्स को डिस्कस करेंगे। यहाँ से उर्दू लैंग्वेज के पेपर में आपको ज़रूर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले नंबर पर देखें, तदरीसी व आमोजिशी मवाद। ठीक है, इसका क्या मतलब है? देखिए, तदरीसी व आमोजिशी मवाद से मुराद वो तमाम चीज़ें, वसाइल और आलात हैं जो सिखाने और सीखने के अमल को आसान, दिलचस्प और मुयस्सर बनाते हैं, यानी टीचिंग लर्निंग मटेरियल। जब एक टीचर क्लास में जाता है तो वो अपने साथ जो जो चीज़ें साथ लेता है बच्चों को सिखाने के लिए, वही तदरीसी व आमोजिशी मवाद है, यानी टेक्स्ट बुक, चार्ट, मॉडल्स, ठीक है, और जो भी उसके पास मवाद होता है उसी को हम तदरीसी व आमोजिशी मवाद कहते हैं। सेकंड नंबर पर है हतमी या तकमीली अंदाज़ाए कद्र। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको हम इंग्लिश में समेटिव असेसमेंट कहते हैं। वो जांच या इम्तिहान जो तदरीस मुकम्मल होने के बाद तलबा की मजमूई कारकर्दगी मालूम करने के लिए लिया जाए, हतमी अंदाज़े कद्र कहलाता है। जैसे सालाना इम्तिहान, बोर्ड इम्तिहान, ठीक है, यानी साल के आखिर पर जो इम्तिहान लिया जाता है उसी को तकमीली अंदाज़ा कद्र कहा जाता है। दूसरा है तामीरी या तश्कीली अंदाज़ा कद्र। इसको हम फॉर्मेटिव असेसमेंट कहते हैं। तालीम में ऐसा अंदाज़ा या जांच जिसका मकसद तलबा की सीखने के अमल को बेहतर बनाना हो, तामीरी अंदाज़ा कद्र कहलाता है। इसमें उस्ताद दौरान तदरीस तलबा की कमज़ोरियों और खूबियों को जांचता है ताकि फ़ौरन इस्लाह और रहनुमाई की जा सके। यानी कुछ हफ्तों के बाद, महीने में जो एग्ज़ाम बच्चों के लिए जाते हैं, ठीक है, ताकि जो उनमें कमियां हों, जो उनमें कमज़ोरियां हों, उनको ठीक किया जा सके, उसी को हम तामीरी या तश्कीली अंदाज़ा कद्र कहते हैं। अगला है तशखीसी अंदाज़ा कद्र। इसको हम इंग्लिश में डायग्नोस्टिक असेसमेंट कहते हैं। यहाँ पर स्पेलिंग मिस्टेक है, आप इसको ठीक कर लेना। वो जांच जिसके ज़रिए तलबा की कमज़ोरियाँ, मसाइल और सीखने में दुश्वारियों की निशानदही की जाए, तशखीसी अंदाज़ा कद्र कहलाता है। मिसाल के तौर पर कमज़ोर तलबा के लिए मखसूस टेस्ट, मतलब क्लास में अगर कोई कमज़ोर बच्चे हैं, वीक स्टूडेंट्स हैं, तो उनके लिए कोई अलग से कोई टेस्ट या उनकी गलतियों का तज्ज़िया किया जाए, या इब्तिदा में ही उनकी जांच की जाए कि ये बच्चे किस चीज़ में कमज़ोर हैं। ठीक है, तो कोई ख़ास टेस्ट जो उनके लिए रखा जाए, मखसूस टेस्ट जो उनके लिए रखे जाएं, उसी को हम तशखीसी अंदाज़ा कद्र कहते हैं। अगला है मुसलसल व जामे अंदाज़ा कद्र, यानी कॉन्टीन्यूस एंड कम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन। ऐसा निज़ाम जांच जिसमें तलबा की तालीमी कारकर्दगी का मुसलसल और हर पहलू से जायज़ा लिया जाए, यानी लगातार जायज़ा लिया जाए। ठीक है, मुसलसल जामे अंदाज़ा कद्र कहलाता है। कॉन्टीन्यूसली जो उनके टेस्ट चलते हैं, जैसे हम उनसे सवालात पूछते हैं क्लास में, ठीक है, उनको हम कोई घर के लिए काम देते हैं, उसी को हम मुसलसल जामे अंदाज़ा कद्र कहते हैं। अगला है कोड मिक्सिंग। कोड मिक्सिंग क्या होता है? दो या दो से ज़्यादा ज़बानों को एक ही जुमले में इस्तेमाल करना। मिसाल के तौर पर, मैं डेली स्कूल जाता हूँ। अब यहाँ पर देखो, डेली इंग्लिश का वर्ड है, मैं डेली स्कूल जाता हूँ। ठीक है, तो ये क्या आएगा? ये होगा कोड मिक्सिंग। इस जुमले में मैंने दो ज़बानों का इस्तेमाल किया। ठीक है, उसके बाद है कोड स्विचिंग। गुफ्तगू या तदरीस के दौरान एक ज़बान से दूसरी ज़बान में तब्दील होकर बात करने को कोड स्विचिंग कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैंने हिंदी में कोई बात कही पहले, या उर्दू में मैंने कोई सेंटेंस जुमला बोला, बाद में फिर मैंने इंग्लिश में बोला, तो उसी को हम कोड स्विचिंग कहते हैं। या बाद में फिर कोई और लोकल लैंग्वेज में, अपनी लोकल ज़बान में मैंने बच्चों को समझाया, वही कोड स्विचिंग है। अगला है डिसलेक्सिया। सीखने की एक ऐसी मुश्किल है जिसमें बच्चे को पढ़ने, लिखने, अल्फाज पहचानने या हैजे करने में दुश्वारी होती है। हालांकि इसकी जहानत आम बच्चों जैसी होती है। मान लो क्लास में कोई एक ऐसा स्टूडेंट जो ऐसे तो बाकी बच्चों की तरह है, बिल्कुल नॉर्मल है, लेकिन कभी कभी वो कुछ अल्फाज को अच्छे से रीड नहीं कर पाता है, उसको उन अल्फाज को पढ़ने में दुश्वारी आती है, या जब कभी वो उनको लिखता है तो वो उनको अक्सर गलत लिख देता है।
ٹھیک ہے, اسی کو ہم ڈسلیکسیا کہتے ہیں. فار ایگزامپل جیسے نام ہے تو وہ اس کو مان لکھ دے گا, ٹے ہے تو وہ اس کو ڈال لکھ دے گا یا ڈال کہہ دے گا. ٹھیک ہے, تو یہی ڈسلیکسیا ہے. اگلا ہے سمعی طریقہ کار یعنی آڈیٹری میتھڈ. ایسا طریقہ تدریس جس میں سیکھنے کے لیے سننے پر زیادہ زور دیا جائے. ٹھیک ہے, یعنی سننے پر زیادہ زور دیا جائے, اس کو ہم سمعی طریقہ کار کہتے ہیں. اگلا ہے بصری طریقہ کار یعنی یہ ویژول میتھڈ ہے. ایسا طریقہ تدریس جس میں سیکھنے کے لیے دیکھنے والی چیزوں کا استعمال کیا جائے, یعنی چارٹس کا یوز کیا جائے. ٹھیک ہے, اسمارٹ کلاس کا یوز کیا جائے, کوئی ویڈیو دکھائی جائے, تو وہ ہے بصری طریقہ کار. اگلا ہے املا زبانی جس کو ہم یوں کہیں ڈکٹیشن. املا زبانی سے مراد ایسا املا ہے جس میں استاد الفاظ یا جملے بول کر سناتا ہے اور طلبہ انہیں سن کر لکھتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہے تجزیہ. تجزیہ کے معنی ہے کسی چیز کو الگ الگ حصوں میں تقسیم کر کے اس کو اچھی طرح سمجھنا یا جانچنا. ٹھیک ہے, الگ الگ حصوں میں پہلے اس کو بانٹنا, ڈیوائڈ کرنا, پھر اس کو اچھی طرح سے سمجھنا. اگلا ہے قومی درسیات کا خاکہ نیشنل کریکولم فریم ورک. قومی درسیات کا خاکہ سے مراد وہ بنیادی منصوبہ یا فریم ورک ہے جس کے مطابق پورے ملک میں نصاب, تدریسی مقاصد, مضامین اور تعلیمی معیار طے کیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, نیشنل کریکولم فریم ورک جو ہے یہ قومی درسیات کا ایک ایسا خاکہ ہے, ایک ایسا نقشہ ہے جو پورے ملک میں ایک ہی طرح کی کتابیں, تدریسی مقاصد, آبجیکٹیوز, ٹھیک ہے, ٹیچنگ لرننگ آبجیکٹیوز جو ہیں ہمارے, یا مضامین وغیرہ ایک جیسے جو ہیں وہ تیار کیے جاتے ہیں, فکس کیے جاتے ہیں. اگلا ہے ثالثانی فارمولہ. ثالثانی فارمولہ ایک ایسا تعلیمی پالیسی ہے جس کے تحت طلبہ کو 3 زبانیں سکھائی جاتی ہیں, یعنی 3 لینگویج فارمولہ, تاکہ زبانوں کو ترقی اور قومی یکجہتی کو فروغ ملے. یہ 3 لسانی فارمولہ یوں ہے. پہلے مادری زبان یا علاقائی زبان, جس علاقے میں آپ رہتے ہیں وہاں کی زبان. دوسرے نمبر پہ ہندی یا دوسری کوئی ہندوستانی زبان, اور پھر اس کے بعد انگریزی زبان. ٹھیک ہے, تو یہ 3 لینگویج فارمولہ آپ نے یاد رکھنا ہے, مادری زبان, ہندی اور انگلش. کلیئر. اگلا ہے سماجی تعامل. سماجی تعامل سے مراد لوگوں کا آپس میں ملنا جلنا, بات چیت کرنا اور ایک دوسرے کے ساتھ تعلق قائم کرنا. ٹھیک ہے, تو اس میں جیسے اگزامپل ہے ایک استاد اور طلبہ کی جو بات چیت ہے اس کو ہم سماجی تعامل میں رکھ سکتے ہیں. خلقی صلاحیت, نئے انداز میں سوچنے اور کچھ نیا بنانے کی صلاحیت کو خلقی صلاحیت کہتے ہیں, یعنی کچھ نیا میتھڈ, کوئی نیا طریقہ, نیا سوچنے کا ذریعہ. ٹھیک ہے, وہ خلقی صلاحیت ہوگا. ہم آہنگ کے معنی ہے میل جول رکھنے والا, ایک دوسرے کے مطابق یا موافق. طلبہ اور اساتذہ کا تعاون ہم آہنگ ہونا چاہیے جو ایک دوسرے سے میل جول رکھے. ٹھیک ہے, یعنی اسٹوڈنٹس, ٹیچر نے کوئی بات اگر کہی کہ کل آپ اس کو تیار کر کے آؤ, اسٹوڈنٹس نے اس بات کو مانا, وہ اس کو پڑھ کر آئیں گے, دوسرے دن اس پر ڈسکشن ہوگی. ٹھیک ہے, تو یہ میل جول ہے. ٹھیک ہے, اگر کوئی بات بتائی گئی اس پر عمل کرنا, اس پر بات کرنا, یہی ہم آہنگ ہے. توضیحی تحریر, ایسی تحریر کو کہتے ہیں جس میں کسی موضوع, خیال یا بات کو وضاحت کے ساتھ سمجھا جائے, یعنی بالکل تفصیل کے ساتھ جس چیز کو سمجھا جائے وہی توضیحی تحریر ہے. توسیعی مطالعہ. توسیعی مطالعہ سے مراد نصابی کتاب کے علاوہ مزید معلومات حاصل کرنے کے لیے اضافی کتابیں, یعنی کسی چیز کو اگر آپ نے سمجھنا ہے تو دوسرے کسی مواد کو ریڈ کرنا, رسائل کو پڑھنا. ٹھیک ہے, وہ توسیعی مطالعہ ہے. ادراجی تحریر. ادراجی تحریر اس تحریر کو کہتے ہیں جس میں معلومات, خیالات یا واقعات کو ترتیب وار درج کیا جائے, ایک سیکوینس آرڈر میں تحریر کیا جائے, لکھا جائے. ٹھیک ہے, مان لو اگر آپ کوئی پیراگراف لکھتے ہیں تو شروع میں کیا آئے گا, اس کے بعد کیا آئے گا, اس کے بعد آخر میں اس کی کلوزنگ کرتے ہیں آپ, تو وہ ادراجی تحریر ہے. اگلا ہے, یہاں پر یہ مسٹیک ہے, مستند متن, یہ یہاں پر دال ہوگا. مستند متن سے مراد ایسا متن ہے جو کسی خاص مقصد, حوالے یا معلومات پر مبنی ہو اور جس سے معنی واضح طور پر حاصل ہو. اسکیپ فولڈنگ تعلیم میں استاد کی وہ مدد یا رہنمائی جو طلبہ کو نئی چیز سیکھنے میں مرحلہ وار دی جائے. ٹھیک ہے, مثال کے طور پر استاد پہلے سوال حل کر کے دکھاتا ہے, پھر اشاروں سے مدد دیتا ہے, یعنی پہلے سکھانا, پھر اشاروں میں انہیں کسی اور سوال پر رہنمائی کرنا,
ٹھیک ہے، بعد میں اسٹوڈنٹس اس کو خود حل کریں گے، لیکن ان کو ساتھ ساتھ اشاروں میں مدد کرنا، ہیلپ کرنا، وہی اسکافولڈنگ ہے۔ اگلا ہے بنیادی باہمی ابلاغی مہارتیں۔ اس سے مراد روزمرہ زندگی میں استعمال ہونے والی عام بول چال اور سماجی گفتگو کی زبان کی مہارتیں ہیں۔ تو یہ آگے آپ کا بنیادی باہمی کا مطلب ہوتا ہے آپس میں، ابلاغی مہارتیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ کچھ امپورٹنٹ ٹرمز تھی جو آپ کو سی ٹیٹ کے اردو پیپر میں پوچھی جا سکتی ہیں، اور پوچھی جا سکتی ہے نہیں بلکہ یہ سوال اکثر ایگزام میں پوچھے جاتے ہیں۔ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو آپ پلیز اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔